बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल आपकी खिदमत में हाज़िर है। हम नाखुशगवार ख़बरें देते रहे हैं। एक पूरी सीरीज़ है अफसोसनाक ख़बरों की। जब हम सिक्योरिटी के हवाले से बात करते हैं, अमन व अमान की सूरत हाल के हवाले से बात करते हैं, एक अच्छी ख़बर है, बहुत लंबे अरसे बाद, और ये अच्छी ख़बर जो है पाकिस्तान और अफ़ग़ानिस्तान के ताल्लुकात के हवाले से है। कुछ मस्बत इशारे मिले हैं और ये बताया गया है कि चीन ने इंतहाई अहम किरदार अदा किया है पाकिस्तान और अफ़ग़ानिस्तान के मामलात को दुरुस्त ट्रैक पर लाने के लिए। अफ़ग़ानिस्तान की तरफ से मुस्बत इशारे मिल रहे हैं। ये क्या मुस्बत इशारे हैं, आज की वीडियो में तफसीलन इस पर बात करेंगे। और जो पाकिस्तानी मुसल्लह तंजीमें हैं, जिनकी क़यादत या जिनके जंगजू या जिनके प्लानर्स जो हैं, जिनके हवाले से ये कहा जाता है कि वो अफ़ग़ान सरज़मीन के ऊपर मौजूद हैं, उनके ऊपर दबाव बढ़ रहा है। और ज़ाहिर है कि जब उनके ऊपर अफ़ग़ानिस्तान के अंदर दबाव बढ़ रहा है तो जो लोग या उनकी जो निचली सतह की तंजीमें हैं या जो कमांडर्स हैं, वो भी दबाव का सामना कर रहे हैं। अफ़ग़ान तालिबान किस सतह पे ताउन पर आमादा हैं, ये आपको कुछ हफ़्ते पहले मैंने बताया था। मैंने क्या बताया था, ये बाकायदा इंटरनेशनल मीडिया ने रिपोर्ट किया है, और कि वहाँ से कुछ बयानात आए थे, कुछ खुशगवार बयानात आए थे। फिर वहाँ से पुलिस एकेडमी काबुल के सरबराह के एक बयान आया जिसमें ये कहा गया कि जनाब, जो भी अफ़ग़ानिस्तान से लड़ने के लिए जाएगा किसी दूसरे मुल्क में, इशारा पाकिस्तान की तरफ था, तो ये उनकी मुक़द्दस लड़ाई नहीं होगी, ये जिहाद नहीं होगा। फिर 1000 उलमाए कराम का हमने इज्तिमा देखा, उसमें भी तकरीबन इसी किस्म की करारदाद या इस किस्म का जो फतवा है वो सामने आया। अमीर ख़ान मुत्तकी जो अफ़ग़ान तालिबान के वज़ीर ख़ारजा हैं अफ़ग़ानिस्तान के, उनकी तरफ से पॉजिटिव बयानात कुछ आए। फिर हमने देखा सिराजुद्दीन हक़ानी की तरफ से बयानात आए। फिर पाकिस्तान के नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने इन बयानात का खैर मक़दम किया। ये ताज़ा हवा के झोंके थे जो काबुल से इस्लामाबाद की तरफ गए और इस्लामाबाद से काबुल की तरफ गए। तो ये सूरत हाल जो है ये दोनों मुल्कों के लिए काफ़ी खुशगवार है। खुशगवार ज़ाहिर है कि इन दिनों अगर आप देखें तो सरहद बंद है, तिजारत बंद है, तो उस हवाले से तो आप कह सकते हैं कि ये खुशगवार सूरत हाल नहीं है जब हम ग्राउंड पे चीज़ देखते हैं। लेकिन जो मस्बत इशारे मिले हैं, ये मैं आज के लिए कल के लिए बात नहीं कर रहा हूँ। हो सकता है कि इसके असरात जो हैं ये आने वाले कुछ दिनों में आना शुरू हो जाएं। CPEC-2 के हवाले से बात हो रही है, और CPEC-2 वो मंसूबा है। CPEC यानी चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर, जो इक़्तिसादी राहदारी है, जिसको गेम चेंजर कहा जाता है ख़ुसूसन पाकिस्तान के लिए और फिर बतौर ख़ास बलूचिस्तान के लिए। और CPEC-2 में अफ़ग़ानिस्तान की शमूलियत की बात की जा रही है, और यही चीज़ है कि जिसकी बुनियाद पर समझाया गया है अफ़ग़ान तालिबान को, और अफ़ग़ान तालिबान को ख़ुद भी बहुत सारी चीज़ें समझ में आ गई हैं। एक तो पाकिस्तान के मुतबादिल उन्होंने रास्ते तलाश किए। ये रास्ते ना ख़ुद अफ़ग़ान तालिबान के लिए सूट करते हैं, ना ये वो अफोर्ड कर सकते हैं, ये इतनी तवील मुसाफ़त और इतना ज़्यादा ख़र्चा। और फिर एक तो वो जो अमरीकी इमदाद हफ्तावार बुनियादों पर आती रही है, उस हवाले से अमेरिका के अंदर कानून साजी जो है ये हो रही है, और ये अब वहाँ से आवाज़ें उठ रही हैं कि जो अमरीकी टैक्स पेयर्स का पैसा है ये क्यों अफ़ग़ानिस्तान भेजा जा रहा है। तो ये बंदिश और वहाँ से उनकी उम्मीदें अगर ख़त्म होती हैं, और फिर इनकी तिजारत अगर पाकिस्तान के रास्ते से बंद है, अफ़ग़ान ट्रांजिट ट्रेड अगर मुअत्तल है, और ख़ुद अफ़ग़ान ताजिर जो हैं ये चीख रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, तो फिर ज़ाहिर है कि बहुत सारे हवालों से आप कह सकते हैं कि अफ़ग़ान तालिबान को पता चल गया है कि जी पाकिस्तान के साथ ताल्लुक़ बेहतर बनाना है, और इसके लिए चीन ने बेहतर किरदार अदा किया है, मुस्बत किरदार अदा किया है। और इसमें ख़बर यह है कि जो आज कुछ मीडिया आउटलेट्स पे भी चला है कि सूबा है वर्दक अफ़ग़ानिस्तान का, और यहाँ पे दादमीर एक ज़िला है, इसके पुलिस सरबराह ने एक हुक्म जारी किया है। अब ज़ाहिर है कि आप एक सूबा, एक बड़े मुल्क का सूबा और उस बड़े सूबे का एक छोटा सा ज़िला और उसके पुलिस सरबराह, आपको ये बज़ाहिर एक मामूली सा पैगाम लगता है या हुक्म लगता है, लेकिन इसके पीछे वो मुस्बत इशारे हैं कि जिनकी जानिब मैं इशारा कर रहा हूँ।
یہ واضح اعلان کیا گیا ہے اس پولیس سربراہ کی جانب سے کہ افغان شہری پاکستان میں جہاد کے نام پر کسی بھی قسم کی لڑائی میں حصہ نہیں لے سکتے، اور جو افراد اس حکم کی خلاف ورزی کریں گے انہیں ملازمت سے برطرفی، جیل اور قانونی کارروائی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ یہ بھی واضح کیا گیا ہے کہ ایسے افراد کے لیے افغانستان میں نہ جنازہ ادا کیا جائے گا اور نہ ہی تعزیتی تقریبات کی اجازت ہوگی۔ اس سے پہلے پولیس اکیڈمی کابل کے سربراہ کا بیان، 1000 علماء کرام کا فتویٰ، افغان جو علماء کرام ہیں، اور پھر یہ جو ایک بات ہے، یہ ظاہر ہے کہ کسی کا دل نہیں چاہا کہ وہاں پہ جا کے تقریر کرے اور کھڑے ہو کے اور اس طرح کا حکم جاری کرے۔ یہ باقاعدہ وہ اشارے ہوتے ہیں جو قندھار سے احکامات کی صورت میں، کابل سے احکامات کی صورت میں، اور پھر آپس کی انڈرسٹینڈنگ کی صورت میں وقتاً فوقتاً اس صورت میں سامنے آتے ہیں۔ پاکستانی ملیٹنٹس جن کی قیادت افغانستان کے اندر اگر موجود ہے، اور ان کے جنگجو، ان کے پلانرز اگر وہاں پہ موجود ہیں، اور ان کی تشکیلات آنا پاکستان کی طرف، وہ سلسلہ کم ہو گیا ہے، تو پھر آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اندر خانے ہو کیا رہا ہے۔ میں بار بار آپ کو بتا رہا ہوں کہ پاکستان اور افغانستان کے بظاہر تعلقات خراب ہیں، سرحد بند ہے، تجارت بند ہے، 4 مہینے ہونے کو ہیں، تاجر چیخ رہے ہیں، ان کا بھی نقصان ہے، افغانستان اور پاکستان دونوں کا نقصان ہو رہا ہے۔ اس سلسلے میں جو اعداد و شمار آئے ہیں، اربوں روپے کا نقصان جو ہے وہ خیبر پختونخوا کو صرف جو ہے وہ اٹھانا پڑ رہا ہے اس تجارت اور اس سرحد کی بندش کی وجہ سے۔ تو یہ جو سارا سلسلہ بظاہر ہم دیکھتے ہیں، اور میں بار بار آپ کو یہ بتاتا رہا ہوں کہ باوجود اس کشیدگی کے دونوں ملکوں کے جو بیک ڈور رابطے ہیں وہ نہیں کٹے، وہ بحال ہیں۔ سفارت خانہ پاکستان کا جو کابل میں ہے، ان کے حکام وہاں پہ افغان طالبان کے ساتھ رابطے میں ہوتے ہیں۔ پاکستان کا جو پاکستان کے اندر جو افغان سفارت خانہ ہے، جو کونسلیٹس ہیں، وہ بھی متعلقہ حکام کے ساتھ مسلسل رابطے میں ہوتے ہیں۔ ایسے میں نمائندہ خصوصی برائے افغانستان محمد صادق خان کا کردار جو ہے وہ بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ گو کہ دوحہ میں، استنبول میں اور ریاض میں پاکستان اور افغان طالبان کے بیچ میں جو مذاکراتی عمل ہوا، اس میں ہم نے محمد صادق خان کو اپنا ایکٹیو کردار ادا کرتے ہوئے نہیں دیکھا، کہیں ہم نے نہیں سنا کہ محمد صادق خان کا بھی اس میں کہیں کردار تھا۔ بار بار یہی کہا جاتا ہے کہ معاملہ فہم جو ڈپلومیٹس ہیں وہ یہ مسئلہ حل کر سکتے ہیں۔ پاکستان کے اندر جو سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے خارجہ امور ہے، اس میں بھی یہ معاملات ڈسکس ہوتے رہے ہیں، اور یہ وہ مثبت اشارے ہیں کہ جن کی وجہ سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ بہت جلد پاکستان اور افغان طالبان کے تعلقات بحال ہونے والے ہیں۔ سی پیک 2 کی اہمیت، اور پھر بدلتی ہوئی جو دنیا کی سیاست ہے، جو امریکہ کے عزائم ہیں، جو ایران اور امریکہ کے ساتھ، یعنی ایران کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے، جس طریقے سے دھمکیاں دی جا رہی ہیں، اور جس طریقے سے وینزویلا کے صدر کے ساتھ کیا گیا، اور پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس میں بہت سارے معاملات مختلف ممالک کے آپس میں، اور پھر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ افغان طالبان کے اوپر جب یہ دباؤ بڑھتا ہے اس کے پڑوسی ممالک کی طرف سے، جیسے تاجکستان میں تاجکستان اور افغانستان کی سرحد کے بیچ میں متعدد ایسے واقعات ہوئے کہ جس کی وجہ سے تاجکستان کے بھی تحفظات میں اضافہ ہوا ہے۔ اب 2 دن پہلے ایک اور تازہ واقعہ ہوا ہے جس میں 3 جو افغان باشندے ہیں ان کو قتل کیا گیا ہے تاجکستان کی سرحدی فورسز کی طرف سے۔ یہ جو جھڑپ ہوئی ہے اس میں تاجکستان کی سرحدی فورسز کو نقصان نہیں پہنچا، لیکن اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ یہاں پہ جو سمگلرز ہیں، خصوصاً جو منشیات کے سمگلرز ہیں، ان کا یہاں پہ اس روٹ میں یا اس علاقے میں بہت زیادہ آمد و رفت ہے، اور یہ کیا صورتحال ہے، کیا کسی مخصوص تنظیم کے لوگ ہیں جو سرگرم ہیں تاجکستان اور افغانستان کے مابین تعلقات کی خرابی میں؟ تو بہت سارے تحفظات کا اظہار جو افغان سرزمین کے حوالے سے کیا جاتا ہے، اس چیز نے بھی افغان طالبان کو مجبور کیا ہے، اس چیز پہ آمادہ کیا ہے کہ وہ آئیں اور پڑوسی ممالک کے ساتھ اپنے تعلقات جو ہیں یہ بہتر کریں۔ براہ راست تاجکستان کی حکومت سے کہا گیا ہے افغان طالبان کی طرف سے کہ ہم آپ کے ساتھ ہر قسم کا تعاون کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن چونکہ پاکستان اور افغانستان کا معاملہ جو ہے یہ کافی حد تک خراب ہو گیا تھا اور اب کافی حد تک بہتری کی جانب جا رہا ہے۔ یہ ایک بہت اچھی ڈیولپمنٹ ہے۔
اس معاملے پر، اس ساری ڈیولپمنٹ پر مزید بھی نظر رہے گی۔ مختصر سی ویڈیو میں نے بہت ساری چیزیں آپ کو کھل کر اور کچھ چیزیں میں نے اشارتاً آپ کو بتانے کی کوشش کی ہے، اور اس معاملے کے ساتھ ہم جڑے رہیں گے، نظر رہے گی ہماری اور آپ کی مشترکہ طور پر۔ آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔ میرا چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، یہ کر لیجئے، مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجیے۔ بہت شکریہ۔